بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابن ابو شیبہ اور طبرانی کی روایت میں ہے، جس نے قرآن کا ایک حرف پڑھا اس کے لیے اس کے عوض ایک نیکی لکھ دی گئی۔ میں نہ کہوں گا الف لام میم ذالک الکتاب، لیکن الف لام میم ذال لام اور قاف یعنی سب جداگانہ حروف ہیں۔ اس روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ اوپر کی روایت میں بھی الف لام میم سے مراد سورہ بقرہ ہی کا ابتدائی لفظ ہے، کیونکہ اس روایت میں الف لام میم کے بعد ذالک الکتاب موجود ہے، اور ایک روایت دوسری روایت کی تفسیر ہوتی ہے۔ بہقی کی روایت میں ہے، بسم اللہ کو ایک حرف نہ کہوں گا بلکہ با، سین اور میم، اور الف لام میم کو ایک حرف نہ کہوں گا بلکہ الف لام اور میم سب الگ الگ حروف ہیں، اور ان کا شمار ایک مستقل نیکی کا ہوگا۔ سبحان اللہ۔ فضائل قرآن علامہ عالم فکری، صفحہ نمبر 119۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورہ فاتر، رکو نمبر 4، آیات نمبر 27 to 36، آیت نمبر 27۔ الم ترى کیا نہیں دیکھتے تم ان اللہ کہ اللہ انزل برساتا ہے من السماء آسمان سے ماء پانی، فاخرجنا پھر نکالتے ہیں ہم به اس کے ذریعے سے ثمرات طرح طرح کے پھل مختلفا مختلف ہوتے ہیں، الوانها ان کے رنگ، ومن الجبال اور پہاڑوں میں جدد دھاریاں ہیں، بیض سفید وحمر اور سرخ مختلف کے مختلف ہیں، الوانها ان کے رنگ، وغرابیب سود اور گہرے سیاہ بھی ہیں۔ ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جداد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابیب سود۔ کیا نہیں دیکھتے تم کہ اللہ برساتا ہے آسمان سے پانی، پھر نکالتے ہیں ہم اس کے ذریعے سے طرح طرح کے پھل، مختلف ہوتے ہیں ان کے رنگ، اور پہاڑوں میں دھاریاں ہیں، سفید اور سرخ کے مختلف ہیں ان کے رنگ، اور گہرے سیاہ بھی ہیں۔ آیت نمبر 28۔ ومن الناس اور انسانوں والدواب اور جانوروں والانعام اور چوپاؤں میں بھی مختلف مختلف الوانه رنگ ہیں، كذلك اسی طرح ہے۔ انما يخشى الله بس ڈرتے ہیں اللہ سے تو من عباده اس کے وہ بندے جو العلماء
اللہ کی ذات و صفات کا علم رکھتے ہیں، اِنَّا بلا شبہ اللہ اللہ ہے عزیز زبردست غفور اور درگزر فرمانے والا۔ وَمِنَ النَّاسِ وَالدَّوَابِّ وَالْأَنْعَامِ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ كَذَلِكَ إِنَّمَا يَخْشَى اللَّهَ مِنْ عِبَادِهِ الْعُلَمَاءُ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ غَفُورٌ۔ آمین۔ اور انسانوں اور جانوروں اور چھپاؤ میں بھی مختلف رنگ ہیں، اسی طرح ہے، بس ڈرتے ہیں اللہ سے تو اس کے وہ بندے جو اللہ کی ذات و صفات کا علم رکھتے ہیں، بلا شبہ اللہ ہے زبردست اور درگزر فرمانے والا۔ آمین۔